شہادت سیدنا امام علی نقی علیہ السلام۔ سیدنا امام علی نقی علیہ السلام کا اسم گرامی علی، کنیت ابو الحسن اور القابات نقی اور ہادی ہیں۔ آپ علیہ السلام 5 رجب المرجب 214 ہجری مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے۔ آپ کا نام جد امجد امیر المومنین سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم کے اسم گرامی پر علی منتخب کیا گیا۔ آپ کے والد گرامی کا نام سیدنا امام محمد تقی علیہ السلام اور والدہ ماجدہ کا نام سیدہ سمانہ سلام اللہ علیہا ہے۔ ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سیدنا امام علی نقی علیہ السلام کو علم و سخاوت اہل بیت اطہار کی وراثت میں ملے تھے۔ آپ انتہائی متقی و پارسا اور عبادت و ریاضت کے پیکر تھے۔ آپ کی زندگی کی بیشتر راتیں سجدہ ریزی میں بسر ہوتی۔ آپ علیہ السلام نے مدینہ منورہ کے قریب سریا نامی ایک بستی قائم فرمائی تھی، جس میں آپ کا خاندان طویل عرصے تک موجود رہا۔ آپ کے درس حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں دور دراز علاقوں سے لوگ تحصیل علم کے لیے تشریف لاتے۔ آپ نے عباسی خلیفہ معتز باللہ کے تمام غیر اسلامی قوانین کو مسترد فرما کر حق کا عالم بلند کیا، جس کی پاداش میں آپ کو زہر دے دیا گیا اور آپ کی شہادت واقع ہو گئی۔ آپ کا مزار انور بغداد شریف کے شہر سامورا میں ہے۔ آج 3 رجب المرجب آپ علیہ السلام کا یوم شہادت ہے۔ اس موقع پر اللہ کے حضور اپنی جبین نیاز کو جھکائیں اور اپنے گھروں میں تلاوت قرآن کریم، محافل درود و سلام اور نذرانہ عقیدت پیش کریں، اور آپ کے صدقے سے عالم اسلام کی سربلندی کے لیے